myself Muzaffar Nabi, Provincial President और जम्मू एंड कश्मीर शीप एंड वूल वर्कर्स एसोसिएशन। सबसे पहले मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने शॉर्ट नोट्स पे आज यहाँ पे तशरीफ़ लाई। बेसिकली हम शीप हस्बेंड्री डिपार्टमेंट के जितने भी मुलाजिम हैं उनको रिप्रेजेंट करते हैं और आज हमें एक छोटी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, इसीलिए हमने आपको तकलीफ़ दी। मेरे साथ मुज़फ़्फ़र अहमद गनाई साहब, यूटी प्रेसिडेंट जम्मू एंड कश्मीर, गुलजार अहमद राठौर साहब चीफ एडवाइज़र, अब्दुल रज़ाक शाह साहब जनरल सेक्रेटरी और चीफ स्पोक्स पर्सन अब्दुल रशीद शेख साहब। जो आज की हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये हमारे डिपार्टमेंट के रिगार्डिंग ही है। 9 या 10 महीने पहले तक हमारी एक बहुत बड़ी डिमांड थी जो गवर्नमेंट ने फुलफ़िल की कि हमें अपना टेक्निकल डायरेक्टर चाहिए। तो 10 महीने पहले डॉक्टर मोहम्मद रफ़ीक शाह साहब जिनकी तैनाती हुई एज डायरेक्टर शीप हस्बेंड्री कश्मीर, तब से लेके आज तक ये 10 महीने का जो बदलाव है, जो चेंज है, ये बहुत बढ़िया है। इसकी हम जितनी तारीफ़ करें वो बिल्कुल कम है, क्योंकि अगर हम मुलाज़िमों के मसले और मसाइल देखेंगे, उनका अजाला ऐसे हुआ और इतना जल्दी हुआ कि कुछ मसले ऐसे थे जो हमें इम्पॉसिबल लगता था कि इन मसलों का हल निकलेगा कभी, लेकिन डायरेक्टर साहब की इंटेलिजेंस की वजह से और उनकी फुर्तीली की वजह से और उनकी सिंसियरिटी और ऑनेस्टी की वजह से वो मसले भी हल हो गए। अगर हम देखेंगे आज तक हमारे डायरेक्टर साहब ने इस 8 महीने या 9 महीने के वक्त में तकरीबन 2 DPCs जो है वो कंडक्ट करी है, जिसमें तकरीबन 2 या 250 से ज़्यादा मुलाजमीन जो है वो प्रमोट हो गए हैं। अगर हम देखेंगे हमारे यहाँ पे तकरीबन 300 क्लास 4th के मुलाजमों के जो टाइम बॉन्ड प्रमोशंस होते हैं वो पेंडिंग थे पिछले 2 साल से, तो वो 300 टाइम बॉन्ड केसेस उन्होंने क्लियर कर दिए हैं। अगर हम देखेंगे यहाँ पे हमारा OPG में प्रमोशन नहीं होता था, तो 8 साल के बाद डायरेक्टर साहब के आने के बाद उन्होंने उसको रेस्टोर किया। अगर हम देखेंगे हमारे साथ एक सेक्शन मुंसलिक है जिसको हम वूल बोर्ड बोलते हैं, अपने डिपार्टमेंट के वूल बोर्ड बिल्कुल कम मुलाजमीन है उसमें, तो उनका एक बड़ा मसला था, देरीना मसला था, तो वो डायरेक्टर साहब ने हल किया। अगर हम देखेंगे डिपार्टमेंट के हिसाब से मुलाजमों को तो इन्होंने राहत दे दी है, बिल्कुल इन्होंने आराम पहुंचाया, हर एक मुलाजिम खुश है इनकी कारकर्दगी से और इनकी सिंसियरिटी से। और मैं आपको साथ साथ बता दूं, ये इतने काम जो डिपार्टमेंट में हुए हैं ये बिल्कुल इसमें कोई कभी भी हमने ये नहीं सुना, हमारे दिमाग में या हमारे कानों में ये बात नहीं आई कि इसमें कोई करप्शन हुआ है या कुछ हुआ है। तो डायरेक्टर साहब हैज़ बीन वेरी सिंसियर, ही हैज़ बीन वेरी ऑनेस्ट, ही हैज़ बीन वेरी डेडिकेटेड। विद दिस मैं आपको एक और इंफॉर्मेशन दे दूं, ये डायरेक्टर साहब और उनकी टीम के एफर्ट से ही पॉसिबल हुआ कि डिपार्टमेंट ऑफ शीप हस्बेंड्री कश्मीर ने पहली बार एक हिस्टोरिकल एक अचीवमेंट की। हमने इंपोर्टेशन की जिसमें हमने तकरीबन 14 करोड़ रुपया खर्च किया और हमने ऑस्ट्रेलिया से यहाँ पे जो है इंपोर्ट किया लाइव स्टॉक को, और उसकी यहाँ पे अभी वो क्वारंटीन में है, हम शीप ब्रीडिंग फार्म खिंबर में रखा हुआ है। बिल्कुल उस तरीके से वो इंपोर्टेशन हुई कि आपको क्या बता दूं मैं। तो डायरेक्टर साहब का ये कारवा और उनकी ये कारकर्दगी जो है उसकी हम जितनी तारीफ करें वो बिल्कुल कम है। लेकिन बदकिस्मती से पिछले 10 दिन पहले कुछ मीडिया हाउसेस ने एक इंफॉर्मेशन जो है वो भी मिस इन्फॉर्म्ड थे। मैं उनको कहूँगा, आपकी वसादत से मैं उन तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि वो मिस इन्फॉर्म्ड थे। उन्होंने एक स्टोरी चलाई कि डिपार्टमेंट में जो है कुछ 3 या 4 लोगों की प्रमोशन जो है करी गई, प्रमोशन उनको दी गई और उसमें जो रूल्स है, जो रेगुलेशंस है प्रमोशन करने के, वो फॉलो नहीं किए गए। लेकिन मैं आपकी वसादत से उन मीडिया हाउसेस तक और उन मिसक्रिएंट्स तक ये बात पहुंचाना चाहता हूं जो मिसक्रिएंट्स हमारे इस जो बिल्कुल हमारा एक जो डिपार्टमेंट है बिल्कुल इस वक्त स्मूथली रन कर रहा है, तो इसमें खलल डालने और डिस्टर्बेंस डालने की कोशिश कर रहे हैं, उन तक ये बात पहुंचा दूं कि डायरेक्टर साहब ने कोई प्रमोशन नहीं दी जिसमें उन्होंने किसी रूल को वायलेट किया। वो 3 या 4 लड़के थे, उनसे एक स्किल टेस्ट लिया गया
دیکھیے ڈائریکٹر صاحب جو ہے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہے, یہ ان کی ڈسکریشن ہوتی ہے, کسی بھی وقت کسی بھی ملازم کا وہ ٹیسٹ لے سکتے ہیں, ٹھیک. تو انہوں نے ابھی تک ان کو کوئی پروموشن نہیں دی, ان کو کوئی پروموشن نہیں دی, لیکن وہ بالکل بیس لیس ہے. وہ جو انفارمیشن ہے اس میں کوئی میرٹ نہیں ہے. تو میں ان میڈیا ہاؤسز کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ پلیز ایک بار جو ہے وہ فائنڈنگز کو اور جو وہ سٹوری چلاتے ہیں اس کو پہلے ویریفائی کریں, اس کے بعد وہ سٹوری چلائیں. اور میں ان مس کریئنٹس کو اپنی پوری ملازم فیٹرنیٹی کی جو شیپ ہسبینڈری کے ملازم ہیں ان کی طرف سے واضح کرنا چاہتا ہوں کہ وہ باز آئے ایسے کسی کو مس انفارم نہ کرے اور ان چیزوں کو مس انٹرپریٹ نہ کروائے. بہرحال میرے ساتھ ہمارے یوٹی پریزیڈنٹ ہے مظفر صاحب, تو یہ بھی میں ان کو بھی سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ لوگ شارٹ نوٹس پہ ہمارے کہنے پر ادھر آئے ہیں کہ میں مظفر صاحب جو میرا پروفیشنل پریزیڈنٹ ہے مظفر نبی صاحب, اس کا سیکنڈ کرتا ہوں. جو آپ لوگوں نے سنا کیا بولا اس نے ڈپارٹمنٹ کے بارے, ہمارے جو قائد کارواں ڈائریکٹر شیپ ہسبینڈری کشمیر ڈاکٹر رفیق صاحب کے بارے میں کیا بولا اس نے. تو سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک بات اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو ٹریڈنلزم ہوتی ہے, ایسوسیشنزم ہوتی ہے, یہ فار دا ویلفیئر آف ڈپارٹمنٹ, فار دا ویلفیئر آف امپلائیز. ہم امپلائیز اور ڈپارٹمنٹ کے ویلفیئر میں کام کرتے ہیں. ہم کسی کی نہ تعریفیں کرتے ہیں, تو مخالفت کی بات جب آتی ہے, جب وہ مطلب ہمارے جو ہمارے ڈیمانڈز ہوتے ہیں, جب اگینسٹ ڈپارٹمنٹ ایڈمنسٹریشن کہیں ہماری ڈیمانڈ پوری نہیں ہوتی تو ہم پروٹیسٹ پہ بھی آ جاتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کسی کی تعریفیں کرتے ہیں, مگر جو تعریفوں کے لائق ہے, جو مظفر صاحب نے بھی بتایا ڈاکٹر صاحب کے, یہ اس قابل ہے کیونکہ ہمیں لگا ہے کہ تھوڑا چینج آ گئے ہیں, کہ ہمارا اپنا ڈائریکٹر آیا, اپنی فیٹرنیٹی کا آیا, ڈاکٹر فیٹرنیٹی سے آیا, کیونکہ ایڈمنسٹریشن ڈائریکٹر ہم نے دیکھے ہیں جو ایڈمنسٹریشن لیول سے آئے ہیں, کیونکہ یہ ہمارے فیملی کا سدسیہ ہوتی ہے کہ ان کو پوری طرح سے نالج ہوتی ہے کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں کیا کیا پرابلمز ہوتے ہیں, لوگوں میں کیا پرابلمز ہے. کیونکہ ہمارا ڈپارٹمنٹ یہ زیادہ تر ہائی لینڈ پوسچروں میں کام کرتے ہیں, ہمارے امپلائیز, ان کو بہت سارے پرابلمز ہیں. تو ہمارے پاس بہت سارے مسائل تھے. جب سے ڈائریکٹر رفیق صاحب نے جوائن کیا تو انہوں نے کوشش کی ان کو ازالہ کرنے کے لیے, جس طرح مظفر صاحب نے کہا, اس نے بھرپور کوشش کی. ہاں سارے مسائل تو حل نہیں ہوئے, ابھی بہت سارے پینڈنگ ہیں. خاص کر ہم ایسم ہمارے اسٹرن اسٹاک مین کلاس 4 امپلائیز ہیں, ان کے مسائل ہیں, ابھی ان کی پروموشن پینڈنگ ہے. حال ہی میں ڈی پی سی ہوئی ان کی, حالانکہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کے مسائل بھی حل ہو, ہر کسی کا مسئلہ ہو, ہر کسی کا جتنے بھی مسائل ہیں اس کا حل نکل آئے, تو اس میں خوشحالی ہے ڈپارٹمنٹ کی بھی, اور ہمارا ڈپارٹمنٹ دن رات ترقی کرے, یہ ہمارا ماٹو ہے, ہمارے ایسوسیشن کا ماٹو ہے. باقی آپ لوگوں کو نہ کسی کی تعریفیں سنانے کے لیے ہم نے بلایا ہے, نہ کسی کی مخالفت کرنے. ہم نے کہ جو اچیومنٹس ہوئی ہے ڈائریکٹر آنے کے بعد, ہم شکریہ ادا کرتے ہیں یوٹی سرکار کی جس نے ہمیں اپنے فیٹرنیٹی کا ڈائریکٹر لایا, ٹیکنیکل ڈائریکٹر لایا. اس کے لیے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں ایل جی صاحب کا اور کمشنر سیکرٹری صاحب کا. باقی شکریہ. دیکھیے سر, جب سے ڈاکٹر رفیق صاحب نے جوائن کیا تو یہاں دقتیں ہو رہی ہیں. جی پی فنڈ کا معاملہ, میں ایک بات کہوں آپ کو, جی پی فنڈ کا معاملہ, کہ یہاں جی پی فنڈ اپنے پیسے ہوتے ہیں ملازموں کا, وہ اپنا جمع ہوا پونجی ہوتی ہے سرکار کے پاس, ہمارا اپنا پیسہ ہوتا ہے. تو یہاں اگر کسی کی, کیونکہ جب ایج بڑھ جاتی ہے تو بچے گھر میں لیبلٹی ہوتی ہے, بچوں کی شادی وغیرہ, تو جو ایڈمنسٹریشن لیول کے ڈائریکٹر ہوتے تھے وہ ہمیں نان ریفنڈیبل نہیں چھوڑتے تھے. تو ڈائریکٹر صاحب نے وہ ختم کر دیا, اس نے کہا یہ نان ریفنڈیبل, یہ اپنا پیسہ ہے. تو یہ ہمیں چینج لگا کیونکہ لوگوں کے اپنے پیسے, انہوں نے اپنا پیسے ڈیمانڈ کیا واپس, اور وہ واپس مل گیا ان کو. اور اسی طرح یہاں ٹائم بانڈ کی پروموشن رکی پڑی تھی, ان کو پتہ نہیں کتنے ٹائم لگتے تھے, پہلے جمع ہو جاتے تھے. اس نے کہا جتنے بھی کیسز جمع ہو جائیں, یہ تو اپنا حق ہے, ان کا ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے, ایک سرکار نے رکھی ہے ٹائم بانڈ پروموشن کی. تو اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ ان مہینوں میں بہت سارے چینج آ گئے ہیں.